अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हमें लाइफ में खुद को रीसेट करना इतना क्यों जरूरी है। हमारी जिंदगी कोई ठहरी हुई चीज नहीं है, बल्कि ये एक बहती हुई नदी की तरह है, जहां वक्त के साथ सब कुछ बदलता है। हालात, नजरियात, हमारी सोच, हमारे रिश्ते, आदत, तरजीहात, यहाँ तक कि हम खुद भी बदल जाते हैं। अगर हम खुद को रीसेट नहीं करना जानते तो हम अपने माजी में ही फंसे रह जाते हैं, जबकि दुनिया हमसे बहुत आगे निकल चुकी होती है। खुद को रीसेट करने का मतलब है अपनी ज़हनी, जज़्बाती और रूहानी हालत को आप दोबारा से तरतीब दें, ताकि आप अपनी नई ज़िम्मेदारियों, नई सोच और नए हालात के मुताबिक खुद को ढाल सकें। ये बिल्कुल इसी तरह है जैसे एक पुराना मोबाइल जो बाज़ औक़ात बेहतर तरीके से काम करने के लिए रीस्टार्ट माँगता है। बिल्कुल इसी तरह से हमारा ब्रेन भी कभी-कभार रीस्टार्ट माँगता है, ताकि वो बेहतर तरीके से वर्क कर सके। लेकिन हम अपनी जिंदगी में बाज़ औक़ात मिलने वाली नाकामियाँ, शर्मिंदगी या किसी दुख की वजह से अपने माज़ी में ही फँसे रह जाते हैं। हम उसकी कैद से खुद को आज़ाद नहीं कर पाते और उसकी ज़ंजीरों में हमेशा जकड़े रहते हैं। उस माज़ी की कैद से आज़ादी हासिल करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने माइंड की रीसेटिंग करें। अपने माइंड को रीसेटिंग करने की वजह से हमारा ब्रेन उस बात को रियलाइज करता है। जब हम अपने ब्रेन को ये मैसेज देते हैं कि मैं एक बेहतर विजन के साथ अपनी जिंदगी का नया आगाज करना चाहता हूं, तो ये मैसेज आपके ब्रेन तक पहुंचता है और फिर आपका माइंड उस बात को रियलाइज करते हुए उसी तरह के नए नए आइडियाज आपके लिए जनरेट करके देता है, जिसकी वजह से लाइफ में आपका आगे बढ़ना और बेहतरीन फैसले करना आसान हो जाता है। जिंदगी में नए हालात, नए वाकयात के मुताबिक खुद को अपने माइंड को रीसेट करना इसलिए भी जरूरी होता है, क्योंकि अक्सर पुरानी सोचें, पुरानी आदतें हमें पीछे की जानिब खींच रही होती हैं, जबकि नई मंजिलें पाने के लिए नए रास्ते हमेशा तलाश करने पड़ते हैं। जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए, कामयाबी हासिल करने के लिए, तरक्की करने के लिए नए इरादे, नए मौके, नई सोच, नए विजन और नई प्लानिंग के साथ आगे बढ़ना पड़ता है। लेकिन चूंकि हर वक्त हमारा जहन मुख्तलिफ किस्म की सोचों में उलझा रहता है, मुख्तलिफ किस्म की सोचों से भरा रहता है, जिसकी वजह से वो किसी भी एक काम पर सही तरीके से फोकस नहीं कर पाता। अपने जहन को साफ रखने के लिए, अपने ज़हनी सकून हासिल करने के लिए, अपने फोकस को बढ़ाने के लिए अपने माइंड को रीसेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। वो शख्स जो खुद को बदलने से इनकार कर देता है, वो असल में अपनी ज़िंदगी नहीं जी रहा होता, बल्कि उसे सिर्फ गुजार रहा होता है। जबकि खुद को रीसेट करना इस बात की भी अलामत होता है कि मैं आज का मुसाफिर हूँ और मैं खुद को हर लम्हा बेहतर बनाने के मिशन पर हूँ। कुदरत ने हर इंसान के अंदर एक पोशीदा सलाहियत रखी है और वो है उसकी रीसेट होने की एबिलिटी। ये सलाहियत आप में भी मौजूद है। जब जीने की कोई वजह ना हो, लेकिन फिर भी इंसान जिंदा रहने के लिए जद्दोजहद करे। जब मुस्कुराने की कोई वजह ना हो, लेकिन फिर भी वो मुस्कुराए। जब गमों से निढाल हो, बहुत ज्यादा दुखी हो, लेकिन फिर भी वो खुश रहे और जबान से शुक्र के कलमात अदा करता रहे, शिकवा ना करे। जब हर रास्ता, हर दरवाजा उसे बंद नजर आए, लेकिन फिर भी वो रुके नहीं, आगे बढ़ता रहे। जब हर तरफ दुखों का, गमों का अंबार हो, दुखों ने उसकी कमर तोड़ रखी हो, लेकिन फिर भी वो अपने फराइज की अदायगी में लगा रहे। ये होती है रीसेट होने की एबिलिटी। और ये सब कुछ उसी वक्त मुमकिन होता है जब एक इंसान खुद को हर तरह के हालात के हिसाब से रीसेट कर लेता है। जब आप अपने माइंड में रीसेट का बटन एक बार दबा देते हैं, तो आप हर तरह के तकलीफदा लम्हों से बासानी बाहर आ सकते हैं, हर तरह की ट्रॉमेटिक कंडीशन से बाहर आ सकते हैं और हर तरह के मुश्किल से मुश्किल तरीन हालात को फेस करने के काबिल हो जाते हैं। कुरान भी हमें ये पैगाम देता है कि जो बार बार रुजू करने वाले हैं वही लोग कामयाब हैं। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, अल्लाह उन लोगों से मोहब्बत करता है जो बार बार तौबा करते हैं, जो पाक रहने वाले हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इरशाद फरमाया कि इंसान खता का पुतला है, खता करता है, लेकिन सबसे बेहतरीन लोग वो हैं जो बार बार तौबा करते हैं। यानी हमारा दीन भी हमें ये सिखाता है, हमें ये हौसला देता है कि अगर कोई गलती हो जाए, दिल गुनाहों से बोझल हो,
یا کوئی خطا سرزد ہو جائے تو انسان اللہ کی طرف رجوع کرے، بار بار معافی مانگے، یعنی خود کو ریسیٹ کرے، توبہ کرے، تو اللہ تعالیٰ بھی اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ لیکن انسان خود کو ریسیٹ اسی وقت کرنے کے قابل ہوتا ہے جب وہ اپنے اندر ٹھہراؤ لاتا ہے، اور ٹھہراؤ ایک انسان میں اسی وقت پیدا ہوتا ہے جب وہ تنہائی میں کچھ وقت اپنے ساتھ گزارتا ہے، اپنے رب کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوط کرتا ہے۔ جس طرح سے جسم میں توانائی کے لیے، اسے توانا رکھنے کے لیے خون کی ضرورت ہوتی ہے، نئے خون بننے کی ضرورت ہوتی ہے، بالکل اسی طرح سے روح کو بھی نئی توانائی کی ضرورت ہوتی ہے۔ اور جب ہم خود کو ریسیٹ کرتے ہیں تو ہمارے اندر ایک نئی انرجی پیدا ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے ہمارے اندر کی ساری نیگیٹیوٹی، غصہ، مایوسی، خوف، ہر چیز آہستہ آہستہ ختم ہونے لگتی ہے۔ آج تک دنیا میں جتنی بھی انوینشنز ہوئی ہیں، جتنی بھی مشینیں بنائی گئی ہیں، چاہے وہ کوئی چھوٹی سے چھوٹی مشین ہو یا بڑی سے بڑی، ایک مخصوص ٹائم کے بعد وہ ری سیٹنگ مانگتی ہے، تبھی وہ بہترین طریقے سے ورک کر پاتی ہے۔ انسان کا جسم بھی جو ایک مشین کی طرح سے ایکٹ کرتا ہے، قدرت کے قانون کے مطابق یہ بھی ری سیٹنگ مانگتا ہے۔ ہر طرح کے موسم کے آنے اور جانے پر باڈی اپنے آپ کو ری سیٹ کرتی ہے، تبھی وہ موسم کی سختی کو جھیلنے کے قابل ہوتی ہے۔ جب ہم رات میں سوتے ہیں تو ہمارا برین، ہماری باڈی ہر طرح کے کیمیکل ریاکشن کے ساتھ ساتھ ری سیٹ ہوتی ہے، اور جب ہم صبح سو کر اٹھتے ہیں تو اس کی وجہ سے، ری سیٹنگ کی وجہ سے، ہمارا برین ایکٹیو ہوتا ہے اور ہماری باڈی ریچارج ہو جاتی ہے، تبھی وہ دن بھر کے تمام فنکشنز کو بہترین طریقے سے پرفارم کرنے کے قابل ہوتی ہے۔ یہ ری سیٹنگ کی ایک بہترین مثال ہے۔ جب قدرت نے اتنا خوبصورت قانون بنایا ری سیٹنگ کا، تو ہم اس قانون پر کیوں عمل نہیں کرتے؟ اگر ہم ری سیٹ ہونا سمجھ لیں اور اس کے مقصد کو، اس کے بینیفٹ کو صحیح طریقے سے جان لیں، تو ہم زندگی کی ہر طرح کی الجھنوں کو بآسانی سلجھانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی کو واقعی ایک بہترین انداز سے جینا چاہتے ہیں تو زندگی کے ہر عمل میں ری سیٹنگ کے عمل کو بھی ضرور شامل کریں، چاہے وہ آپ کی زندگی کا کوئی اہم ترین فیصلہ ہو، گول سیٹنگ ہو، یا وقت اور حالات کے مطابق خود کو ڈھالنا، ایون آپ کا کوئی قریبی رشتہ یا تعلق، اس میں بھی توازن برقرار رکھنے کے لیے، اسے لمبے عرصے تک چلانے کے لیے بھی ری سیٹنگ کا عمل بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ رشتے یا تعلق جو بالکل موسم کی طرح ہوتے ہیں، جس طرح موسم رنگ بدلتا ہے، رشتے بھی اسی طرح سے رنگ بدلتے ہیں۔ یہ آپ کی زندگی کا بہت نازک اور قیمتی حصہ ہوتے ہیں، اور ان رشتوں یا تعلق کو نبھانے کے لیے، جس میں وقت کے ساتھ ساتھ بہت ساری غلط فہمیاں یا توقعات یا بہت ساری شکایتیں پیدا ہو جاتی ہیں، دلوں میں میل آ جاتا ہے، اس میل کو صاف کرنے کے لیے، ان شکایتوں کو دلوں سے نکال کر دل میں محبت کو جگہ دینے کے لیے ری سیٹنگ کا عمل بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ رشتوں یا تعلق کو نبھانے کے لیے بہت ساری باتوں، بہت ساری چیزوں کو اگنور کرنا پڑتا ہے۔ ہمارا دین اسلام بھی ہمیں درگزر کرنے، معاف کرنے اور صلح کرنے کی تلقین کرتا ہے، اور یہی ری سیٹنگ کا عمل ہی وہ عمل ہے جو دلوں میں محبتوں کو زندہ رکھتا ہے، جو تعلق اور رشتوں کو آپس میں جوڑتا ہے۔ ایک کسان بھی زمین میں ہر نئی فصل بونے سے پہلے اس زمین کو ری سیٹ کرتا ہے تاکہ اسے زرخیز بنا سکے۔ اگر یہ ری سیٹنگ کا عمل نہ کیا جائے تو زمین بنجر ہو جائے گی۔ بالکل اسی طرح سے اگر ہم بھی خود کو ری سیٹ نہ کریں، ایک ہی جگہ ٹھہر جائیں، تو ہم خود کو تباہ و برباد کر لیں گے۔ کامیاب لوگ صرف ایک ہی فن جانتے ہیں، ان کی کامیابی کے پیچھے صرف ایک ہی راز چھپا ہوتا ہے، اور وہ ہے خود کو ری سیٹ کر لینے کا فن۔ اگر آپ بھی یہ فن سیکھ لیتے ہیں تو یقین جانیں آپ کو بھی کامیاب ہونے سے کوئی نہیں روک سکتا۔ یاد رکھیے گا، وقت صرف اسی کا اچھا ہوتا ہے جو خود کو ری سیٹ کرنا جانتا ہے، کیونکہ وہ ہر طرح کی سچویشن کو بآسانی ہینڈل کر سکتا ہے۔ وہ وقت اور حالات کے مطابق خود کو بہترین طریقے سے ڈھال سکتا ہے۔ آپ نے زندگی میں بہت محنت کی، بہت ایفرٹ کی، بہت کچھ بنایا، لیکن اگر آپ اپنی لائف میں ری سیٹنگ کا فارمولا شامل نہیں کریں گے تو یہ سب کچھ یقین جانے تباہ و برباد ہو جائے گا۔ آپ اگر ایک پرکشش پرسنالٹی بنانا چاہتے ہیں، ایک بااعتماد انسان بننا چاہتے ہیں، آپ ایک کامیاب، خوشحال اور ایک بہترین زندگی جینا چاہتے ہیں، تو آپ کو ری سیٹنگ کا عمل سیکھنا ہی ہوگا۔ آئی ہوپ کہ آج کی ان تمام باتوں کو آپ نے غور سے سنا ہوگا اور ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی بھی کوشش کریں گے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دے اجازت، اپنے سے جڑے لوگوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں،
اور چینل کو سبسکرائب کریں. انشاءاللہ تعالیٰ نئی ویڈیو میں آپ سب سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.